ان کو پورا پورا اعتماد دیا کہ آپ کی فیملی اکیلے نہیں ہے آپ کے بچے اکیلے نہیں ہے میں ان کے ساتھ ہوں میں اس فیملی کو کسی بھی طریقے سے انشاءاللہ رحمان ان کو ری اپڈیٹ کروں گا ایس آر او کیس کروں گا ایک دوسرا اور بھی ان کو مدد کریں گے تیسرا جس کمپنی میں کام کر رہا تھا پینل میں ان سے بھی لے لیں گے معاوضہ یہ دو تین چیزوں طریقوں سے چیف منسٹر نے جن کا دل ہیومینٹیرین آج میں نے دیکھا انسانیت انسانی طور زیادہ بہ نسبت کے ایک وزیر اعلیٰ ان دونوں کو چیف منسٹر صاحب نے اعتماد دیا آپ تعلیم کنٹینیو کرو آپ محنت کرو آپ کا خرچہ آپ کا ہاسٹل آپ کا فیس ایک تو بھائی کا وہ بھی کر رہا ہے اس کا چھوٹا بھائی ڈاکٹر صاحب کا جو فوت شہید ہو چکے دوسرا اس کا بیٹا چھوٹا تو دونوں کو کہا ڈائریکشن دی کہ ان کا سارا خرچہ ہم اٹھا دیں گے ان کو پڑھائی سے محروم نہیں رکھیں گے یہ اس کوچنگ کرے گا اور یہ افسر محنت کر کے پھر بنے گا تھوڑا سا آگے کیمرہ چلو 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 پیچھے چل رہا مجھے
مو كان